رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دفعہ زمین پر ایک اسکوائر بنایا, اس کے سینٹر میں ایک لائن بنائی جو کہ ایک طرف سے باہر نکل رہی تھی. پھر اس سینٹر لائن کے ارد گرد کچھ اور لائنز بنائی اور فرمایا کہ سینٹر والی لائن انسان کی زندگی ہے. زندگی کے ارد گرد یہ وہ مشکلات ہیں جس سے ہر انسان گزرتا ہے, یہ سمجھتے ہوئے کہ وہ امیدیں پوری ہو جائیں گی, مگر یہ اس کی موت ہے جس سے اس کی زندگی تو ختم ہو جاتی ہے مگر امیدیں باقی رہ جاتی ہیں. اپنی زندگی سے لمبی امیدیں دراصل موت کو نہ یاد رکھنا ہے. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. منادي الصبح.